باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کراچی سے گاڑی آ رہی ہے، یہ نواب شاہ ہے، یہ نواب شاہ ہے۔ شالیمار ایکسپریس کراچی سے لاہور، شالیمار ایکسپریس، شالیمار ایکسپریس کراچی سے لاہور۔ کراچی سے لاہور، کراچی سے لاہور، شالیمار ایکسپریس، شالیمار ایکسپریس کراچی سے لاہور، نواب شاہ سے لاہور، نواب شاہ سے لاہور، کراچی ایکسپریس، کراچی ایکسپریس، کراچی ایکسپریس، کراچی ایکسپریس، کراچی ایکسپریس، لاہور، کراچی سے لاہور، کراچی سے لاہور۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ میرا نام حبیب احمد ہے، میرا نام حبیب احمد ہے۔ آج تاریخ 14/12/2024، آج تاریخ 14/12/2024۔ آج ہفتے کا روز ہے، آج ہفتے کا روز۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔